बाद में आते हैं। तहज्जुद की सिर्फ नियत कर लेना ही अल्लाह को राजी कर देता है। तहज्जुद की नमाज मौजिज़ों का जरिया है। जब तुम्हें सारे रास्ते बंद नजर आते हैं, तब भी वो एक रास्ता खोले रखता है, और वो है तहज्जुद का रास्ता। अल्लाह चाहता है मेरा बंदा रात को खामोशी में मुझसे हम कलाम हो, और मैं सुकून से रात की खामोशी में अपने बंदे को सुन सकूं। अगर अल्लाह तुम्हारी फौरन सुन लेता, तो क्या तुम तहज्जुद का मज़ा चख पाते? क्या उसकी मोहब्बत की लज्जत, कबूलियत की अहमियत जान पाते? वो महज इसलिए तुम्हारी निगाहों से रास्तों को ओझल कर देता है, ताकि तुम उसे मनाने के लिए तहज्जुद तक आओ। किसी का दिल मत दुखाना। अगर उसने सब्र कर लिया, तो तुम्हारे लिए मुश्किल हो जाएगी। सब्र की हद तो ये है कि तकदीर के फैसले पर शिकवा ना हो। कुछ चीजें रोने से नहीं, सब्र करने से मिलती हैं। जो रब एक महीना सब्र करने पर ईद की खुशी से नवाजता है, तो वो तुम्हारा सालों से किया गया सब्र कैसे बेकार जाने दे सकता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, हर चीज का सवाब है, लेकिन सब्र के सवाब का कोई अंदाजा नहीं किया जा सकता। पता है सब्र किसे कहते हैं? जब आप जिंदगी के उस मुकाम पर हों, जब आपका जोर जोर से रोकर अपनी तकलीफ का इजहार करने को दिल करे, लेकिन उसकी बजाय आप अल्लाह के फैसले पर राजी होकर खामोशी से वक्त गुजार लें और अल्लाह से दुआ करें, उसे सब्र कहते हैं। इंसान अगर माफ करना और सब्र करना सीख जाए, तो जिंदगी आसान हो जाए। मुसीबतों का मुकाबला सब्र से करो, और नेमतों का मुकाबला शुक्र से करो। सब्र की एक और बात बहुत अच्छी होती है, जब आ जाता है तो किसी की भी जरूरत नहीं रहती। सब्र के कुछ घूंट इतने कड़वे होते हैं कि जिंदगी भर की मिठास छीन लेते हैं। सब्र के साथ आसानी का इंतजार करना इबादत है। दुनिया मकाफाते अमल है, सब्र कभी बेकार नहीं जाता। मुझे किसी मुसीबत में सब्र करने से ज्यादा ये पसंद है कि आफियत में रहूं और अल्लाह का शुक्र अदा करूं। सबसे बेहतर सब्र वो है जो तुम अल्लाह की रजा के लिए करते हो। ज्यादती इतनी ही करो जितनी खुद पे आए तो झेल सको, और सब्र उतना ही समेटो जितना खुदा का अजाब बर्दाश्त करने की हिम्मत हो, क्योंकि सब्र करने वाले का मामला अल्लाह रब्बुल इज्जत का मामला बन जाता है। सब्र क्या है? बिल्कुल खामोशी से, कोई शिकवा नहीं, अल्लाह पर यकीन कि हालात बदल जाएंगे। ना भी बदले तो फिर क्या, मेरे रब को बेहतर पता है, यकीनन उसमें बहुत भलाइयां होंगी। लेकिन सब्र कब आता है? अल्लाह से कुर्बत बढ़ने पर, यकीन होने पर। जिसको यकीन आ जाए अल्लाह पर, उसकी हिकमतों पर, उसके फैसलों पर, वो कभी नहीं टूटता, कभी नहीं गिरता और कभी नहीं झुकता। बहुत से लोग अल्लाह को एक मानते हैं, पर वो अल्लाह पर यकीन नहीं रखते। वो अल्लाह के फैसलों को कबूल नहीं करते और मायूस हो जाते हैं, टूट जाते हैं। अल्लाह पर यकीन करके फैसलों को कबूल करना सीखें और जिंदगी को खूबसूरत बनाएं। समझ ना आया जिंदगी ये तेरा फलसफा। एक तरफ कहती है सब्र का फल मीठा होता है, और दूसरी तरफ ये कहती है कि वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। सब्र करें और अल्लाह पर छोड़ दें। जितनी मुश्किल आजमाइश होती है, सब्र के सिले भी उतने ही खूबसूरत होते हैं। आजमाइश हमारे सब्र का इम्तहान है, और इस इम्तहान का इनाम वो है जो तुम अपनी दुआओं में मांग रहे हो। सब्र करना सीख लें, क्योंकि अल्लाह सब जानता है। वो जानता है कि आप कब कब किन किन वक्तों से गुजर रहे हैं, और अल्लाह वक्त बदल देता है, क्योंकि उसूल है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब मैं अपने बंदे की कोई महबूब चीज इस दुनिया से उठा लेता हूँ, तो फिर वो सवाब की नियत से सब्र करे, तो उसका बदला जन्नत है। यकीन है अगर खुदा पर, तो बुरा गुमान क्यों रखते हो? तुम दुआ तो करते हो
पर सब्र नहीं करते। सब्र रखो कि उस रब के घर देर है अंधेर नहीं। सब्र और नमाज से मदद लिया करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सब्र की हद ये है कि तकदीर पर कोई एतराज ना हो। सब्र रखें, अजियत अजर बन जाएंगी। सब्र करने वाला कामयाबी से महरूम नहीं रहता, चाहे उसे तवील जमाना लग जाए। सब्र करना सीख ले, अल्लाह सब जानता है। वो जानता है आप किन किन हालातों से गुजरे हैं। यकीन करें वक्त बदल जाएगा, क्योंकि तब्दीली कायनात का उसूल है। चलो सब्र कर लेते हैं, सुना है रब सब्र करने वालों के साथ है। सब्र इंसान को टूटने नहीं देता। सब्र रख बंदे, कमजोर तेरा वक्त है, तू नहीं। अल्लाह हमारी आहटें भी सुनता है और पुकार भी, बस वो आपका सब्र आजमाता है। अल्लाह किसी के साथ ना इंसाफी नहीं करता, वो बस आजमाता है और सब्र करने वालों को मीठा फल देता है। सब्र कोई कोई करता है और सब्र सबको आ जाता है। कुछ लोगों का सब्र उनकी खामोशी होती है। सब्र रखो, आने वाला कल बहुत खूबसूरत होगा। अल्लाह सुनता है, अल्लाह सुनता है, तुम सिर्फ सब्र करना सीखो। अल्लाह दुआ कबूल करता है और तुम सिर्फ मांगना सीखो। अल्लाह बहुत कुछ देता है, तुम सिर्फ बांटना सीखो। लोगों के सामने मुस्कुराते रहा करो और अल्लाह के सामने रोया करो, क्योंकि दुनिया मुस्कुराने वाले को पसंद करती है और अल्लाह रोने वाले को। कीजिए हर बात पर सब्र और शुक्र, क्योंकि बहुत हसीन है अल्लाह पर यकीन का सफर। इंसान हमेशा तकलीफ में ही सीखता है, खुशी में तो पिछले सबक भी भूल जाता है। 3 चीजें आपको कभी गिरने नहीं देती, सब्र, उम्मीद और यकीन। किसी को तकलीफ देने के बाद उसके सब्र और खामोशी से डरो। तुम्हारा सब्र तुम्हें कामयाबी अता करता है। खुशी में जश्न से बेहतर शुक्र है और गम के शोक से सब्र बेहतर है। अल्लाह ताला ने जो दिया है वो उसी का है और जो कुछ लिया है वो भी उसी का है, और हर चीज की मुद्दत मुकर्रर है। बस सब्र करो। वो अता करे तो शुक्र उसका, वो ना दे तो कोई मलाल नहीं। मेरे रब के फैसले कमाल के हैं, उसके फैसलों का सवाल नहीं। सब्र तो आखिर करना ही पड़ता है, मगर शुरू में करने से अंजाम शानदार होता है। अपने दिल को मजबूत बनाओ और अल्लाह पर यकीन करो, वो तुम्हारी हर मुश्किल को आसान कर देगा। हमें पता भी नहीं होता हमारा अल्लाह हमें किस किस मुकाम पर हमें गिरने से थाम लेता है। जहां इंसान की आखिरी हद खत्म होने लगती है, फिर वही रब फरमाता है कुन। हर नामुमकिन फिर मुमकिन हो जाता है। लोगों की नियतें देखकर परेशान नहीं होना है, अपने से कमतर लोगों को देखकर सुकून में रहना है। हमेशा जिंदगी इस तरह बसर करो कि देखने वाले तुम्हारे दर्द पर अफसोस के बजाय तुम्हारे सब्र पर रश्क करें। सब्र दरवाजा और माफ कर देना खैर के खजानों में से एक खजाना है, जिसे अल्लाह ताला सिर्फ अपने मुकर्रब और बेहतरीन बंदों को ही अता करता है। तकलीफ हमारे आमाल से आए या अल्लाह की तरफ से, मुकाम सिर्फ सब्र है। सब्र ऐसी चीज है जो किसी का भी गुरूर तोड़ सकती है। जो लोग सब्र रखते हैं या फिर खूबसूरत बातों, नमाज का अजर और सब्र करने पर अल्लाह ताला अपने बंदे को जिन नेमतों से नवाजता है, उन सभी बातों का जिक्र करेंगे। वीडियो बड़ा ही अहम और ख़ास है, इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक देखें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने फजर पढ़ी वो अल्लाह की पनाह में है, तो तुम अल्लाह की पनाह हाथ से न जाने दो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा जब नमाज पढ़ रहा होता है, उसके सर पर नेकी की बारिश होती है। बेशक नमाज ही बेहतरीन साथी है, दुनिया से कब्र तक, कब्र से हश्र तक और हश्र से जन्नत तक। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमारे और काफिरों के बीच फर्क
نماز ہے، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی نماز سے پہلے کی 2 رکعت سنت دنیا اور آخرت کی تمام تر چیزوں سے زیادہ بہتر ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، اللہ کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کے لیے دوڑتے ہوئے مت آیا کرو، بلکہ اطمینان اور سکون سے آیا کرو۔ جتنی نماز مل جائے وہ پڑھ لیا کرو اور جو رہ جائے اسے مکمل کر لیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہرگز وہ آدمی جہنم میں نہیں داخل ہو سکتا جو سورج نکلنے سے پہلے فجر کی نماز اور سورج غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز پڑھے۔ حضرت ابو جہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمازی کے آگے سے گزرنے میں جو گناہ ہے، اگر گزرنے والا جانتا تو 40 سال کے کھڑے رہنے کو گزرنے سے بہتر جانتا۔ راوی کہتے ہیں، میں نہیں جانتا کہ 40 دن کہے یا 40 مہینے یا 40 سال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کا چھوڑ دینا بندے اور کفر کے درمیان جوڑ لگا دینے والی چیز ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جب 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز چھوڑنے پر سزا دو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا بندہ فرض نماز ادا کرنے کے بعد نفل عبادت کر کے مجھ سے اتنا نزدیک ہو جاتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 نمازیں اور جمعہ اگلے جمعے تک اور ماہ رمضان اگلے ماہ رمضان تک گناہوں کا کفارہ ہیں، جب تک کہ کبیرہ گناہوں سے بچا جائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنی نمازوں نفل کو اپنے گھروں میں پڑھا کرو اور اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کی طرف اٹھنے والا ہر قدم بھی صدقہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر لوگوں کو معلوم ہوتا کہ اذان اور صف اول میں کتنا ثواب ہے اور پھر انہیں اس کے حاصل کرنے کے لیے قرہ اندازی کرنی پڑتی تو وہ قرہ اندازی بھی کرتے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ جمعے میں حاضر نہیں ہوتے ہیں، ان کے حق میں ارادہ کرتا ہوں کہ حکم کروں ایک شخص کو جو لوگوں کو نماز پڑھائے، پھر میں جلا دوں ان لوگوں کے گھر جو جمعے کو نہیں آتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل درپیش ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً نماز کی طرف متوجہ ہو جاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص اپنی مسجد میں نماز ادا کر لے تو اسے چاہیے کہ اپنے گھر کے لیے نماز میں سے کچھ حصہ بچا رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس نماز کے سبب اس کے گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی بندہ ذکر و نماز کے لیے مسجد کو ٹھکانہ بنا لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی طرف رحمت کی نظر فرماتا ہے، جیسا کہ جب کوئی غائب آتا ہے تو اس کے گھر والے اس سے خوش ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز میں جماعی آنا شیطان کی طرف سے ہے، لہٰذا جب تم میں سے کسی کو نماز میں جماعی آئے تو جہاں تک ہو سکے منہ کو بند کیے رکھے۔ اگر کامیابی چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی کامیابی ممکن نہیں۔ نماز شیطان کی شکست اور مومن کی جیت ہے۔ نماز محبت سمجھ کر ادا کرو گے تو اللہ تمہیں دوسری نماز کے لیے خود کھڑا کر دے گا۔ تھوڑی سی تھکاوٹ کے لیے نماز کو نہ چھوڑو، اے مومن ان سے کچھ سیکھ جنہوں نے جسم پر خنجر ہوتے ہوئے بھی آخری سجدہ نہیں چھوڑا۔ اللہ ناراض ہو تو روٹی نہیں چھینتا بلکہ سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے۔ اپنے بہترین وقت کو نماز کے لیے وقف کر لو، کیونکہ تمہارے سب کام
तुम्हारी नमाज के बाद कबूल होंगे। अगर मस्जिद में नमाज के दौरान पिछली सफ से बच्चों की आवाजें ना आए तो फिर अगली नस्ल के दीन की फिक्र करो। नमाज कब काम आएगी? फजर मरते वक्त, जोहर कब्र में, असर मुनकर नकीर के सवालात के वक्त, मगरिब हिसाबो किताब के वक्त, इशा पुल सिरात पर गुजरते वक्त। कोई इबादत की चाह में रोया, कोई इबादत की राह में रोया। अजीब है ये नमाज़े मोहब्बत का सिलसिला। कोई कज़ा करके रोया, कोई अदा करके रोया। नमाज वो वाहिद हुक्म है जिसे अल्लाह ताला ने आसमान से वही के जरिए नहीं उतारा, बल्कि अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर बुलाकर तोहफे में दिया। नमाज कभी ना छोड़ो, इसलिए कि कब्रों में लाखों लोग तरस रहे हैं कि दोबारा जिंदगी मिल जाए ताकि अल्लाह के लिए एक सजदा कर लें। नमाज वो रस्सी है जो इंसान को अल्लाह से जोड़े रखती है। जमाना जब भी मुश्किल में डाल देता है, मेरा अल्लाह हजार रास्ते निकाल देता है। नमाज को मत छोड़ना, जिंदगी की सारी बरकत इसी में है। अपने नजर की हिफाजत करना, क्योंकि गुनाह की बुनियाद यहीं से शुरू होती है। सूरज की किरणें कितनी भी तेज क्यों ना हो, लेकिन मामूली से बादल उन शुआओं को रोक देते हैं। इसी तरह गुनाह कितने ही ताकतवर क्यों ना हो, नमाज उन्हें रोक देती है। कितना हसीन होता है वो लम्हा जब हम सजदे में आंसू बहाकर अपने रब से कुछ मांगे, हमें वो कुछ देर बाद ही उस चीज से नवाज दे। एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी नमाज कबूल हो गई? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जब तुम्हारा अगली नमाज पढ़ने का दिल करे। मसरूफ जिंदगी नमाज को मुश्किल बना देती है, लेकिन नमाज मसरूफ जिंदगी को आसान बना देती है। या अल्लाह, हमें ऐसा नमाजी बना दे कि फिर हमारा नमाज पढ़े बगैर गुजारा ना हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सुबह की नमाज अदा की वो अल्लाह के जिम्मे है। सजदे की तौफीक मिलना भी रब की नेमतों में से एक नेमत है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाजों में से एक नमाज ऐसी भी है कि जिससे वह छूट जाए गोया उसका घर बार सब बर्बाद हो गया। वो असर की नमाज है। फजर का वक्त होता ही इतना पुरसुकून है कि चरिंद परिंद, हवाएं, घटाएं, आसमान, यहाँ तक कि कायनात की हर चीज अल्लाह की तस्बीह बयान करती दिखाई देती है। जब 5 वक्त की नमाज भी अल्लाह से गुफ्तगू करने के लिए कम पड़ जाए तो समझ जाओ कि अल्लाह से तुमको मोहब्बत हो गई है और उसने आपको अपने करीब कर लिया है। बहुत कीमती होते हैं वो दुख जो आपको नमाज तक ले आते हैं। फजर की नमाज कज़ा करके कामयाब सुबह की उम्मीद रखना नादानी है। तहज्जुद के वक्त अगर आँख खुले तो समझ लो कि बुलावा आसमान से आया है। क्या ये सजा काफी नहीं कि अल्लाह तुमको सब कुछ देकर भी सजदों की तौफीक नहीं दे रहा? कब्रों में बेशुमार लोग ऐसे दफन हैं जिन्हें कल से नमाज शुरू करनी थी। नमाज को मत कहो कि मुझे काम करना है, बल्कि तुम काम से कहो कि मुझे नमाज पढ़नी है। जिस्म की तंदुरुस्ती नमाज में है, दिल की ताकत कुरान में है, दिमाग की कुव्वत जिक्र इलाही में है और रूह की राहत दुरूद पाक में है। नमाज मिट्टी से बने इंसान को सोना बना देती है। नमाजी पर से अजाब कब्र हटा लिया जाता है। नमाजी पुल सिरात से बिजली की तरह गुजर जाएगा। नमाजी हिसाबो किताब से महफूज रहेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस आदमी ने 2 ठंडी नमाजें पढ़ी वो आदमी जन्नत में दाखिल होगा। वो फजर और असर की नमाज है। बुखारी शरीफ की रिवायत है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों, जब सूरज गुरूब होता है यानी डूबता है तो उस वक्त शैतान और तमाम शैतानी चीज बाहर निकल आती हैं। अगर तुम लोग उससे बचना चाहते हो तो उस वक्त मगरिब की नमाज के लिए खड़े हो जाओ, क्योंकि जब तुम
مغرب کی نماز پڑھو گے تو اللہ تعالیٰ اس نماز کے ذریعے تمام سرکش شیاطین اور گندے جنات وغیرہ سے تمہاری حفاظت فرما دے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تہجد نماز پڑھنے والے کو اللہ پاک ایک کے بدلے 100 یا اس سے بھی زیادہ دے گا۔ رمضان کے مہینے میں نور برستا ہے اور ہمارا رب تراویح پڑھنے والوں کو دیکھتا ہے، اور جو لوگ تراویح کی نماز پڑھتے ہیں انہیں اللہ کی رحمت حاصل ہوتی ہے۔ نماز دنیا اور آخرت کے خزانوں کی چابی ہے۔ نماز بڑی سے بڑی برائیوں کو روک دیتی ہے، اور نماز سکون کا سمندر ہے۔ ایسا کوئی زخم نہیں جس کی شفا تہجد میں نہ ہو۔ حضرت علی علیہ السلام کا فرمان ہے، اگر تم پانی میں ڈوب رہے ہو اور تمہیں یاد آ جائے کہ نماز کا وقت ہے تو تم نماز کی نیت کر لو۔ بہت سکون ہے اس میں جسے لوگ نماز کہتے ہیں۔ بے شک نماز سے زیادہ کسی اور چیز میں سکون نہیں ہے۔ یاد رکھو، نماز 5 وقت اور اخلاق 24 گھنٹے فرض ہے۔ سبھی پریشانیوں کا ایک واحد حل نماز ہے۔ رب سے عشق میں ایک مقام ایسا بھی آتا ہے، دعا تو بہت دور کی بات ہے، بندہ صرف سوچتا ہے اور اللہ پاک نواز دیتا ہے۔ یا اللہ، ہمیں ایسی عزت اور خوشی سے بچا جو تیری نافرمانی اور تجھے ناراض کرنے سے حاصل ہو۔ سجدے کی خوبصورتی یہ ہے کہ ہم زمین پر سرگوئی کرتے ہیں اور وہ عرش پر سنی جاتی ہے۔ جب آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اور اس کے بندے کے درمیان پردے ہٹ جاتے ہیں۔ نماز کا درجہ دین میں ایسا ہے جیسے سر کا درجہ بدن میں ہے۔ زمین کے جس حصے پر نماز کے ذریعے اللہ کو یاد کیا جاتا ہے وہ حصہ زمین کے دوسرے ٹکڑوں پر فخر کرتا ہے۔ مسلمان جب تک 5 نمازوں کو فکر کے ساتھ ادا کرتا ہے شیطان اس سے ڈرتا رہتا ہے، اور جب انسان نمازوں میں کوتاہی کرنے لگتا ہے تو شیطان اس پر دلیر ہو جاتا ہے۔ جو شخص 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ پاک اس کی دعا قبول فرما لیتا ہے۔ جو شخص تنہائی میں 2 رکعت نماز پڑھے جس کو اللہ اور اس کے فرشتوں کے سوا کوئی نہ دیکھے تو اس کو جہنم کی آگ سے آزاد ہونے کا پروانہ مل جاتا ہے۔ جو 5 نمازوں کا اہتمام کرتا ہے اور وضو، رکوع اور سجدے وغیرہ کو خوب اچھی طرح سے پورا کرتا ہے تو جنت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے اور دوزخ اس پر حرام ہو جاتی ہے۔ جو شخص صبح کی نماز کے لیے جاتا ہے تو اس کے ہاتھ میں ایمان کا جھنڈا ہوتا ہے، اور جب بازار کو جاتا ہے تو اس کے ہاتھ میں شیطان کا جھنڈا ہوتا ہے۔ جب کوئی آفت آسمان سے اترتی ہے تو مسجد آباد کرنے والوں سے ہٹا لی جاتی ہے۔ اللہ نے سجدے کی جگہ کو آگ پر حرام کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو انسان کی ساری حالتوں میں سے سب سے زیادہ پسند یہ ہے کہ اس کو سجدے میں پڑا ہوا دیکھے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بندے کو سب سے زیادہ قربت سجدے کی حالت میں ہوتی ہے۔ نمازی شہنشاہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اور قاعدہ ہے کہ جو دروازہ کھٹکھٹاتا ہی رہے تو وہ کھلتا ہی ہے۔ نماز دل کا نور ہے، جو اپنے دل کو نورانی بنانا چاہے نماز کے ذریعے بنا لے۔ جو شخص اچھی طرح سے وضو کرے اس کے بعد خشوع و خضوع سے 2 یا 4 رکعت نماز فرض یا نفل پڑھے یا نفل پڑھ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہے تو اللہ تعالیٰ اسے معاف کر دیتا ہے۔ جب آدمی نماز میں داخل ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف پوری طرح سے توجہ فرماتا ہے، اور جب وہ نماز سے ہٹ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اپنی توجہ کو ہٹا لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز ایمان اور نماز سے افضل فرض نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے آدم کی اولاد، تو دن کے شروع میں 4 رکعت سے عاجز نہ بن، میں تمام دن تیرے کاموں کی ذمہ داری لے لوں گا۔ سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ نماز ہے جو وقت پر پڑھی جائے۔
افضل ترین نماز آدھی رات کی ہے، مگر اس کے پڑھنے والے بہت ہی کم ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دل کی شرافت تہجد کی نماز میں ہے۔ تہجد ضرور پڑھا کرو کہ تہجد نیک لوگوں کا طریقہ ہے اور اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے۔ تہجد گناہوں سے روکتی ہے اور گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے۔ جو شخص ایک فرض نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی ایک دعا مقبول ہو جاتی ہے۔ نماز ہر متقی کی قربانی ہے۔ نمازی پر سے رزق کی تنگی ہٹا لی جاتی ہے۔ اگر راستے بند نظر آ رہے ہیں اور قدم تہجد کی طرف جا رہے ہیں تو جان لو تمہارے رب نے تمہیں تہجد کے لیے چن لیا ہے۔ تہجد کا سجدہ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا۔ تہجد لاڈلی عبادت ہے اور اللہ کے لاڈلوں کو ہی نصیب ہوتی ہے۔ تہجد میں مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ تہجد میں مانگی ہوئی دعا رد ہو جائے یہ تو سراسر ناممکن ہے۔ تم اللہ کو منانے کے لیے اپنی نیند قربان کرو اور وہ نہ مانے، یہ تو ناممکن سی بات ہے۔ اگر تمہارے پاس ایک جائے نماز ہے تو تمہیں رونے کے لیے کندھے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں۔ تہجد کی نماز تک پہنچ جاؤ تو سمجھ لینا کہ اللہ نے آپ کو قریب کر لیا ہے۔ تہجد کی ایک دعا ساری زندگی بدل دیتی ہے۔ تہجد پڑھا کرو، اس سے دنیا کی محبت جاتی رہے گی اور اللہ کی محبت بڑھے گی۔ معجزے دعاؤں سے ہیں اور تہجد کی دعائیں سب سے لاڈلی ہوتی ہیں۔ تہجد عشق کی نماز ہے۔ تہجد بہت افضل عبادت ہے۔ دونوں جہاں کا سکون تہجد کی نماز میں ہے۔ تہجد کی دعاؤں کی وجہ سے تمہیں وہ حاصل ہو جائے گا جس کا تمہیں انتظار ہے۔ تہجد کے وقت اللہ وہ دعائیں بھی سن لیتا ہے جسے دنیا ناممکن کا خطاب دے چکی ہوتی ہے۔ دعائیں جب قبولیت کے لیے اللہ کے روبرو ترتیب سے کھڑی ہوتی ہیں تو تہجد کی دعائیں سب سے پہلی صف میں ہوتی ہیں۔ وہ صف جسے رب نے سب سے پہلے اپنے کن سے نوازنا ہوتا ہے۔ جب اللہ تمہاری کہانی بدلنا چاہتا ہے تب وہ تمہیں تہجد سے نوازتا ہے۔ تہجد کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ تہجد تمہارے دل کو اللہ کی طرف موڑ دیتی ہے۔ پھر انسان کی طلب نہیں جاگتی، پھر رب سے ملاقات کی طلب ہونے لگتی ہے۔ پھر رب سے ملاقات کی طلب سونے نہیں دیتی، پھر بس اللہ سے محبت ہو جاتی ہے۔ تہجد نصیب والوں کو نصیب ہوتی ہے اور نصیب کو چار چاند لگانے کی طاقت رکھتی ہے۔ تمہاری تہجد کی دعائیں اللہ تک پہنچ گئی ہیں۔ اب تمہیں صبر کا پہلو تھامے رکھنا ہے کیونکہ اب جو ہوگا وہ معجزہ ہوگا۔ تہجد تمہارے لیے اللہ سے ان کی سفارش کرتی ہے۔ تہجد کی نماز اپنے اندر کچھ راز رکھتی ہے جسے صرف اللہ سے محبت کرنے والے ہی جان پاتے ہیں۔ اگر تم اکیلے ہو، کوئی ساتھ نہیں دیتا، تو جان لو تہجد رب سے ملوانے کی طاقت رکھتی ہے۔ تہجد کی نماز کے لیے جاگنا اللہ کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک ہے۔ تہجد کا سجدہ ہی کن فیکن تک لے کر جاتا ہے۔ یہ جو مایوسی ہے یہ آج ہے، کل کہانی مکمل ہوگی انشاءاللہ۔ تہجد سے تمہارا تعارف بے وجہ تو نہیں ہو رہا، آخر کچھ تو ہے جو ممکن ہونا ہے۔ تہجد تو اس نصیب سے بھی لڑ جاتی ہے جس کے سامنے تمہاری دعائیں بھی بے بس ہوں۔ تہجد کے وقت آپ کی چھوٹی سے چھوٹی پکار بھی سیدھے عرش تک جاتی ہے۔ یوں راتوں میں اٹھ اٹھ کر سجدوں کی توفیق ملنا یہ بے مطلب تو نہیں ہے۔ تہجد کی نماز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہی قبولیت کے لیے ہے۔ اگر تو کوئی دعا تمہیں تہجد تک لے گئی ہے تو جان لو تمہاری دعاؤں کی قبولیت ہو چکی ہے۔ تم ان سرد راتوں میں جب اپنا گرم بستر چھوڑ کر اللہ کے سامنے اس کی سب سے لاڈلی عبادت تہجد کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے، تو بھلا وہ آپ کی دعائیں کیوں قبول نہیں کرے گا؟ اللہ کہتا ہے کوئی مانگنے والا جو مانگے مجھ سے میں اسے عطا کروں، تو جان لو تہجد رب سے کن کہلوانے کی طاقت رکھتی ہے۔ تہجد کی نماز تک پہنچ جاؤ تو سمجھ لینا
کہ اللہ نے تمہیں اپنے بہت قریب کر لیا ہے۔ تہجد کے وقت اٹھنے والا بہت ہی خوش نصیب ہوتا ہے، جو انسان اپنے بستر کو چھوڑ کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے۔ تہجد کے وقت خاموش آنکھوں سے بہتے آنسو اور اللہ کے سامنے بیٹھے بے بس انسان کی فریادیں کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ تہجد کا خاموش سجدہ اور زار و قطار روتے ہوئے آنسو کبھی ضائع نہیں ہوتے۔ تہجد کی دعائیں جب نصیب کے روبرو آ کر کھڑی ہو جاتی ہیں، تب کچھ بھی ناممکن نہیں رہتا، تب چاروں طرف کن کی صدائیں گونجتی ہیں۔ تہجد میں مانگی ہوئی دعا ایسا تیر ہے جس کا نشانہ کبھی نہیں چوکتا۔ تہجد عشق ہے، اور عشق بھی وہ جب تک سانس نہیں لیتا، جب تک اللہ کو راضی نہیں کر لیتا۔ لا حاصل خواہشیں، ادھورے قصے، نامکمل خواب، کچھ بھی ناممکن نہیں رہتا جب بات تہجد کی دعاؤں پر آتی ہے۔ میں نے دیکھا ہے تہجد کی نماز کے بعد ناممکن کو ممکن ہوتے ہوئے۔ کچھ لمحے بہت خاص اور لاڈلے ہوتے ہیں۔ تہجد میں رب سے باتیں کرنا انہی لاڈلے لمحوں میں آتا ہے، اور پھر اللہ بھی لاڈ اٹھاتا ہے، کوئی دعا ادھوری نہیں رہنے دیتا۔ مانگ کر تو دیکھو، ہر چاہت پالو گے انشاءاللہ۔ تمہاری دعائیں ہی تمہارے لیے معجزوں کا راستہ بن جائیں گی، اور پھر تم انہیں بھی مقدر بنتا دیکھو گے جن کا ملنا تمہیں ناممکن لگتا ہے انشاءاللہ۔ تہجد سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ راتوں میں اٹھ کر مانگو تو صحیح، جو کہانی تہجد تک پہنچ جاتی ہے وہ کبھی ادھوری نہیں رہتی۔ جب تمہارے ذہن میں تہجد پڑھنے کا خیال بار بار آئے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری دعاؤں کی قبولیت کا پروانہ مل چکا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے جب رات سونے کے لیے بنائی گئی ہے اور ہر شخص سکون کی نیند سو رہا ہے، تو کیا وہ تمہیں بلا وجہ جگائے ہوئے ہے؟ نہیں، یہ تڑپ اللہ نے پیدا کی ہے۔ جب تمہیں کوئی امید نظر نہیں آتی تو اللہ تمہیں تہجد کی لگن میں لگا دیتا ہے، ایک نئی امید جگا دیتا ہے۔ سکون کیا ہے؟ اپنے اللہ سے اکیلے خاموشی میں گفتگو کرنا۔ کتنی پر اثر ہوتی ہیں وہ شدتیں جو تہجد تک کھینچ لاتی ہیں۔ تہجد کی دعائیں معجزے کے اتنا قریب ہوتی ہیں جتنا اللہ اس وقت تم سے قریب ہوتا ہے، اور اللہ اس وقت تمہارے کتنا قریب ہوتا ہے، اتنا قریب کہ خدا اور تمہارے درمیان کسی تیسرے کو آنے کی گنجائش نہیں رہتی۔